Assalamu alaikum guys, welcome to my YouTube channel Islamic Reviews. Today we are going to react on a video of Maulana Tariq Jameel Saab talking about the story of Hazrat Amma Hajra alayhi salam. And let's see. इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक नमूना बना दिए। इज़ क़ाल लहू रब्बुहु अस्लिम क़ाल अस्लमतु लिरब्बिल आलमीन। जब तेरे रब ने इब्राहीम से कहा, इब्राहीम झुक जा मेरे आगे, कहा अल्लाह मैं ये झुक गया, मैं तेरे अगू सिर निवा छड़िया। वो जो की कराए मुड़ निभदी नहीं, की कराए मुड़ गुजारा नहीं, ये सारी बकवास है। अल्लाह के सामने माँ बाप आए, कुर्बान किया, माँ बाप छोड़ दिए, कुर्बान किया। अल्लाह के सामने आग आई, डाल दिया अपने आप को। अल्लाह ने आग को ठंडा फरमा दिया। अल्लाह के सामने जो आया, नमरूद आया, आग में फेंका गया, घर छोड़ा गया, वतन छोड़ा गया, मिस्र पहुंचे। वहां से मिस्र के बादशाह ने अपनी बेटी निकाह में दी, वापस आए, औलाद कोई नहीं, 2 बीवियां, 86 बरस की उम्र हो गई। मांगते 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 60 साल की दुआओं के बाद अल्लाह ने बेटा दिया, इस्माईल। और अभी वो चंद दिन के थे कि अल्लाह की तरफ से इशारा हुआ, इन लेके निकल। किधर? कहाँ? जहां हम कहें। तो याला मैं जामा के में का जिब्रील आएगा, आगे जिब्रील और पीछे इब्राहीम अलैहिस्सलाम, बच्चा और बेगम भी हाजरा, शहजादी, 22 साल 20 साल उम्र। चलते ये दिन 3 हफ्ते लगे, 4 लगे, महीना लगा, 2 हफ्ते लगे, पता नहीं, अल्लाह ही जानता है। लेकिन जब मक्का की वादी में पहुंचे, जब न इंसान, न दरख्त, न पानी, न साया, न ग़िज़ा, और एक नशेब वादी जिसके चारों तरफ पहाड़, यहाँ अपने बच्चे और बीवी को उतार दें और वापस चले जाएं। अल्लाह। जब आग में डाला था तो एक लफ्ज नहीं बोले थे। जब जिब्रील ने कहा ऐसे छोड़ दे, एकदम यहाँ कैसे छोड़ दूं? यहाँ तो ना कोई इंसान है, ना असबाब जिंदगी हैं, ना पानी है, कुछ भी नहीं है, कैसे छोड़ दूं? कहा आपके रब का फरमान है यहीं छोड़ना, कि इस बच्चे की पुश्त से आखिरी नबी तशरीफ लाएंगे और इस वादी को में तशरीफ लाएंगे। अस्लमतु लिरब्बिल आलमीन। ठीक, छोड़ दे। तसव्वुर करो 4000 साल पहले दा मक्का में किवें विखाई, मैं आप नहीं वेख सकदा, तुहानू किवें विखाई? काले पहाड़, इंसान नहीं, हवा की सनसनाहट, धूप की तपिश, पहाड़ की आग, पता नहीं कौन सा महीना था, अल्लाह ही जाने। और वो जा रही है साथ साथ। क्यों? मेरा कसूर की है, मैंने छड़िया क्यों गई? जांदा किदे पे है? कोई गल तो दस। चलते चलते कुदई पहुंचे। कुदई कोई 3 मील 3 मील। तो हाजरा को ख्याल आया ये अल्लाह के नबी हैं, कोई उत्तू ना गल लाई हो। तो 3 मील के बाद अल्लाह अमरक, क्या ये अल्लाह ने कहा है कि मैंने इतने छाड़ दे तो मेरे पुत्र नू? अल्लाह क्या है? तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सर हिलाया, इज़न लन युज़य्यअना अल्लाह। एक और हाजरा ने जन्म लिया। पहले एक माँ बन के सोच रही थी, बीवी बन के सोच रही थी,
اب وہ ایک مومنہ بن کے سوچ ابھری، ایمان والی بن کے سوچ ابھری، اچھا جاؤ، جس رب نے کہا ہے وہ رب مجھے ضائع بھی نہیں کرے گا، جاؤ۔ ابراہیم علیہ السلام کی زندگی پیغام ہے، ہمیں بیوی بچے چھوڑنے کو نہیں کہہ رہا، ہمیں کہہ رہا ہے جھوٹ چھوڑو، فحاشی چھوڑو، بدماشی چھوڑو، بددیانتی چھوڑو، خیانت چھوڑو، شراب چھوڑو، بدکاری چھوڑو، جوا چھوڑو، ظلم چھوڑو۔ ہم سے یہ مطالبہ، چھوٹا جا مطالبہ ہے۔ ابراہیم کے آگے تو 2 بیویاں اور بیٹھی تھیں، ایک سارہ، ایک مدین کی ماں، 2 بیویاں، فلسطین کی بستی آباد، سرسبز۔ ہاجرہ کے پاس کیا تھا؟ کالے پہاڑ، پانی بھی کوئی نہیں ہے۔ مجھے خیال آتا جب رات آئی ہوگی، چاند بھی حیران ہوگا، ایک چکرے کون بی بی بیٹھی ہوئی ہے، اس مائی کی رات کیسے گزری، آنے والا گرم دن کیسے گزرا، پانی ختم ہوا، بچے کی ایڑیاں اور آہو بکا۔ اللہ زمزم پہلے کیوں نہ کڑھیا؟ اللہ کو پتا تھا میں نے زمزم نکالنا ہے، پہلے کیوں نہیں کڑھیا؟ انہوں روایا کیوں؟ مانو دوڑایا کیوں؟ صفا مروہ پھر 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 سینہ پاٹ گیا۔ یہ میرے اللہ نے دنیا کو امتحان کی جگہ بنایا ہے۔ قل الف لام میم احسب الناس ان يتركوا ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين۔ میں تمہیں، تسی کلمہ پڑھا ہے نا میرا، اب میں امتحان لوں گا، تسی پہلی تو دوئی چ نہیں جاون دین دیو جب تے امتحان پاس نہ کرے۔ پہلی تو دوئی بھی کوئی کلاس ہوندی نہیں، نہیں امتحان دیو، امتحان دیو، پاس ہو گئے چلو ہن دوئی بہاؤ، نہیں پچھا لے جاؤ۔ ہے میرا اللہ کہتا تمہیں جنت دینی ہے، اپنی رضا دینی ہے، تھوڑا تو میں نو کھڑکاون دیو، کچھ تو میں کھڑکاواں گا، لیکن اوے ہائے اتنا نہیں۔ جب میں صفا مروہ چلتا ہوں تو مجھے اماں ہاجرہ کا خیال آتا ہے کہ ہم تو گیلری میں چل رہے ہیں بڑے آرام سے، وہ تو ایک پہاڑ پہ چڑھتی اترتی، دوسرے پہ چڑھتی اترتی، انہیں پتا تھا اللہ کی قسم کوئی انسان نہیں، لیکن بچے کو تڑپنا دیکھ نہیں رہی ماں، دیکھنے کی جرت نہیں ہے۔ صفا مروہ، صفا مروہ، صفا مروہ، صفا مروہ، 7 چکر کے بعد نا وہ ہمت جواب دے گئی۔ اگر ہمت ہوتی تو شاید وہ اور چلتی۔ جس امت کی بنیاد اتنی بڑی قربانی پر ہو، وہ امت کہے سود کے بغیر گزارا نہیں، جھوٹ کے بغیر گزارا۔ سارے بازار کے تاجروں سے پوچھو، کہتے ہیں جھوٹ کے بغیر دکانداری۔ کہاں سے لائے ہو یہ علم؟ کس کو جھٹلا رہے ہو؟ اپنے نبی کو؟ کون سے پیمانے بنا دیے تم نے؟ تو کلمہ توحید و رسالت کے، عشق رسول کے کون سے پیمانے بنائے ہیں؟ یہ ہاجرہ کا قصہ اس لیے ہے کہ اللہ پر ہر چیز قربان کرو۔ ہم لوگ سوچتے ہیں کہ ہم ہی کر رہے ہیں، اس دنیا کو ہم چلا رہے ہیں، حالانکہ اللہ پاک نے ہزاروں سال اس پہلے یہ لکھ رکھا ہے سب کچھ، کیا کرنا ہے کیا کرنا ہے۔ جیسے مطلب سب بول رہے نا کہ اللہ نے آب زمزم کو نکالنا تھا، اور اسی لمحے نکالا جب بچے نے ایڑیاں، حضرت اسماعیل علیہ السلام نے ایڑیاں زمین پہ رگڑی۔ اور کتنے جلیل القدر نبی اور اتنی بڑی آزمائشوں سے گزرے، اور ہم میں تھوڑی سی تکلیف ہوتی ہے تو ہم تڑپ اٹھتے ہیں۔ بس ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ کی رضا سے راضی ہو جائیں۔ اللہ پاک ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ گائز آج کی ویڈیو کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔